اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دوست احباب کو میری طرف سے السلام علیکم۔ امید ہے تمام دوستوں کا رمضان اچھا گزر رہا ہوگا۔ آج میں اپنے دوستوں کے لیے بہت پیر بہدف نسخہ اپلوڈ کر رہا ہوں۔ یہ میرا آزمودہ نسخہ ہے۔ جتنی پرانی کھانسی ہو، جمع ہوا نزلہ، ناک بند ہو، دماغ میں جمع ریشہ ہو، بخار ہو، ہر قسم کا علاج کروانے کے بعد بھی کھانسی ختم نہ ہو رہی ہو، نزلے کا اخراج نہ ہو رہا ہو، انشاءاللہ اس کے 5 دن کے استعمال سے پرانی کھانسی، جمع ہوا نزلہ، زکام بالکل جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ میں جتنی تعریف کروں اتنی کم ہے، لہٰذا میں تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جو بھی میرا دوست اس بیماری میں مبتلا ہے، نزلے کی وجہ سے سر میں درد رہتا ہو، جسم میں نزلے کی وجہ سے درد ہو، کھانسی سے تنگ ہو یا ناک بند ہو جاتا ہو، گلے میں نزلہ گرتا ہو، وہ تمام دوست میرا یہ نسخہ صرف 5 دن، زیادہ سے زیادہ 7 دن ضرور استعمال کریں اور انشاءاللہ 100% گارنٹی سے چھٹکارا ملے گا۔ اور میں اس چیز کی گارنٹی دیتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز 7 دن کے بعد اس کی ضرورت نہیں پڑے گی، نہ کسی اور میڈیسن کی ضرورت پڑے گی۔ اکثر دوستوں کو جمے ہوئے نزلے کی وجہ سے سر میں درد، چکر رہتا ہے، وقت سے پہلے بال سفید ہو جاتے ہیں، نظر کی کمزوری، دماغی کمزوری محض اسی وجہ سے انسان پر حاوی ہو جاتی ہیں، لہٰذا اس کا بروقت علاج بہت ضروری ہے۔ میرے تمام تر نسخہ جات ریزلٹڈ ہوتے ہیں اور ان کی آپ کو 100% انشاءاللہ گارنٹی ملے گی۔ ایک بار ضرور استعمال کریں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ دوستوں کو نسخہ بتاؤں، تمام دوستوں کو میری ریکویسٹ ہے جنہوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی وہ تمام دوست میرا چینل سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ روز آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ دوستوں کو ملتا رہے۔ شکریہ۔ میں ہمیشہ مختصر سی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تاکہ آپ دوستوں کا بھی ٹائم بچ سکے، ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے، لہٰذا چلتے ہیں اپنے نسخے کی جانب۔ ایک بار میں پھر آپ دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو سکپ نہ کیا کریں تاکہ آپ کو مکمل طور پر سمجھ آ سکے، اور میں اپنے چینل پر ہمیشہ ریزلٹڈ ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں، کوئی کسی قسم کی فیک ویڈیو یا کوئی کسی کی نقل میں اپلوڈ نہیں کرتا ہوں، اور میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میرے نسخہ جات سے آپ دوست فائدہ اٹھائیں اور دوسروں میں بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی ان نسخہ جات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اجزاء نوٹ فرما لیں، سکرین پہ بھی آپ کو اجزاء نظر آ رہے ہوں گے۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ویڈیو کو مکمل اینڈ تک دیکھیں تاکہ مکمل سمجھ آ سکے۔ شکریہ۔ اجزاء آپ نوٹ فرما لیں: گل بنفشہ 3 ماشا، گاؤ زبان 3 ماشا، بادیان 3 ماشا، تخم ختمی 3 ماشا، اثر السوس 3 ماشا، مویز منقع 7 دانہ، سپستہ 9 دانہ، پرسیہ و شام 2 ماشا، 2 تولہ شکر یا 2 تولہ شربت، یہ آپ علادہ رکھ لینا بنفشہ کا۔ ان تمام اجزاء کو رات کو تازہ پانی میں بھگو دیں، یعنی جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، لیکن اس میں شکر جو ہے وہ علادہ رکھ لینی ہے۔ یہ شکر جو ہوگی 2 تولہ شکر ہو یا شربت بنفشہ ہو 2 تولہ، یہ تمام اجزاء کو ان میں صبح اٹھ کر مل چھان کر 2 تولہ شکر میسر ہو یا شربت بنفشہ ہو، اس میں ملا کر آپ نے پینا ہے۔ تو ایک بار دوبارہ سن لیں تاکہ آپ کو مکمل سمجھ آ سکے۔ اجزاء آپ نوٹ فرمائیں: گل بنفشہ 3 ماشا، گاؤ زبان 3 ماشا، بادیان 3 ماشا، تخم ختمی 3 ماشا، اصل السوس 3 ماشا، مویز منقع 7 دانہ، سپستان 9 دانہ، پرسیہ و شام 2 ماشا۔ تمام اجزاء رات کو تازہ پانی میں بھگو دیں،
صبح مل چھان کر 2 تولہ شربت بنکشہ یا 2 تولہ شکر میں ملا کر پی لیں۔ اچھا، اس میں صرف یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس شربت بنکشہ میسر ہے تو 2 تولہ یعنی کہ آپ 2 چمچ شربت بنکشہ کا اس میں حل کر لیں، یا اگر شربت بنکشہ آپ کے پاس میسر نہیں ہے تو 2 تولہ شکر ہی لے لیں۔ 2 تولہ شکر اس میں مکس کر کے اچھی طرح حل کر کے آپ اس کو صبح اٹھ کے نہار منہ پی لیں۔ انشاءاللہ بہت جلد کھانسی، بخار، بلغمی، نزلہ، زکام، بدن میں جو درد وغیرہ نزلے کے سبب سے ہوتا ہے، سب سے بفضل تعالیٰ نجات ملے گی۔ کم از کم 5 دن ورنہ 7 دن ضرور پئیں۔ میرا بار بار کا آزمودہ نسخہ ہے اور میں بار بار اس نسخہ کی آپ کو گارنٹی دیتا ہوں اور تاکید بھی کرتا ہوں کہ پرانے سے پرانی کھانسی، جما ہوا نزلہ، بخار، زکام صرف 5 دن میں ٹھیک کر دے گا۔ لیکن بعض اوقات یہ 7 دن بھی استعمال کرنا پڑتا ہے۔ اگر 5 دن میں اس سے مکمل طور پر چھٹکارا نہ ملے تو اس کو زیادہ سے زیادہ 7 دن استعمال کریں، اور انشاءاللہ 7 دن کے استعمال سے آپ کا جو ہے نا یہ مسئلہ جڑ سے ختم ہو جائے گا، اور 7 دن کے بعد نہ کسی دوسری میڈیسن کی ضرورت پڑے گی اور نہ ہی آپ کو جو ہے کسی قسم کا فرق باقی رہے گا۔ تو اگر کسی میرے دوست کو سمجھ نہ آئی ہو تو وہ کومنٹ میں پوچھ سکتا ہے، میرا واٹس ایپ نمبر ڈسکرپشن میں ہے، وہ مجھ سے پوچھ سکتا ہے، اور اس کے ریلیٹڈ اگر کوئی ویڈیو چاہیے ہو تو وہ بھی مجھے آپ دوست کومنٹ کر سکتے ہیں۔ میں انشاءاللہ اس کے ریلیٹڈ بھی ویڈیو اپلوڈ کروں گا۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ میں ہر دن آپ کے لیے نئے سے نیا نسخہ اور ریزلٹڈ نسخہ اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ تو تمام دوستوں سے میری گزارش ہے کہ میرا چینل جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ میرا چینل سبسکرائب کر دے۔ اجازت چاہتا ہوں، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔